प्यारे दोस्तों, 10 मुहर्रम अशूरा के दिन का बहुत ही पावरफुल वजीफ़ा। ये वजीफ़ा करने वाला अल्लाह रब्बुल आलमीन उसकी हर हाजत को पूरा फरमा देगा। जो भी वो दुआ करेगा रिज़्क़ के अंदर रब्बुल आलमीन उसके फरावानी फरमा देगा। इतना रिज़्क़ अता फरमाएगा कि वो देख कर हैरान रह जाएगा। ये रिज़्क़ और दौलत का पावरफुल वजीफ़ा है। हर हाजत, दिल की जो तमन्ना है, दिल की आरज़ू है, वो पूरी होगी। ये अमल आपने 10 मुहर्रम अशूरा के दिन आपने ये वजीफ़ा करना है, और ये वजीफ़ा करने वाला कभी भी अल्लाह की रहमत से मायूस नहीं होता। प्यारे दोस्तों, ये 10 मुहर्रम को बरोज़ बुध को ये आप लाजमी वजीफ़ा कीजिएगा। अशूरा के दिन की दुआ और वजीफ़ा हम आपको इसी वीडियो के अंदर बताएंगे। अगर आपने ये हमारे बताए गए तरीके के मुताबिक अमल कर लिया तो आपकी हर दुआ कबूल होगी। आप जो अल्लाह रब्बुल आलमीन की बारगाह से मांगेंगे, रब्बुल आलमीन आपको सब कुछ अता फरमा देगा। अपने दिल की आरज़ू आपने अल्लाह की बारगाह में पेश करनी है, आपकी हर दुआ कबूल हो जाएगी, हर हाजत जो है वो पूरी हो जाएगी। आप अल्लाह की बारगाह से ये अमल करने के बाद बंगला, कोठी, दौलत, शोहरत, इज़्ज़त, जो चीज़ भी आप मांगेंगे, मकान, बंगला, जो चीज़ भी मांगेंगे, ये एक तस्बीह पढ़ने से, ये अमल करने से, ये छोटा सा एक काम करने से आपकी तमाम की तमाम परेशानियां दूर हो जाएंगी। रब्बुल आलमीन एक तस्बीह पढ़ने से आपको करोड़ों रुपए अता फरमा देगा। अगर ये अमल करने के बाद अगर आप लाख मांगेंगे तो आपको 70 लाख रब्बुल आलमीन अता फरमाएगा, क्योंकि वो गफूर रहीम है। वो इन्ना का अला कुल्ली शैइन कदीर है। मालिक जिसे चाहे जिस वक्त चाहे रब्बुल आलमीन नवाज सकता है। तो ये 10 मुहर्रम अशूरा का दिन इमाम अली मकाम इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह तआला अन्हु आपकी शहादत का दिन है। तो इस हवाले से हमने ये आज का अमल जो है ये आपके साथ शेयर कर रहे हैं। ये वजीफ़ा अगर आप करेंगे तो यकीनन रब्बुल आलमीन आपकी हर दुआ को कबूल फरमा लेगा। हर परेशानी से, हर आफत से, हर मुसीबत से रब्बुल आलमीन आपको महफूज फरमा लेगा। आप आज के दिन जो चीज़ मांगना चाहते हैं यकीनन मांगिए, रब्बुल आलमीन शाम होने से पहले आपकी दुआ को कबूल फरमा लेगा। ये आज का दिन बड़ा अज़मत वाला दिन है। इमाम अली मकाम की शहादत का दिन है। नबी पाक अलैहिस्सलातु वस्सलाम के प्यारे नवासे इमाम हुसैन की शहादत का दिन है। आज के दिन सैयदना हज़रत अली अकबर, अली असगर, औनो मोहम्मद, इनकी शहादतें हुई। तो आज के दिन ये अमल आप कीजिएगा। ये बहुत ही प्यारा अमल है। ये रब्बुल आलमीन के मुक़द्दस कलाम में से एक सूरह मुबारका का अमल है। यकीनन अगर आप ये अमल करेंगे तो रब्बुल आलमीन आपके दिल की हर दुआ को, हर तमन्ना को, हर हाजत को रब्बुल आलमीन पूरी फरमा देगा। और रब्बुल आलमीन आपके दुखों से आपको निजात अता फरमा देगा। अगर आप बीमार हैं और वजीफ़े कर करके अगर आप बेरोज़गार हैं, या आपके रिज़्क़ के अंदर तंगी है, या आपके रिज़्क़ के अंदर बरकतें नहीं है, या आप रिज़्क़ की तंगी से परेशान हैं, तंग दस्ती का शिकार है, तो अगर आप अमल कर करके थक चुके हैं, कारोबार वैसे का वैसे ठप का ठप पड़ा है, कारोबार दुकान पर कोई गाहक ही नहीं आता, परेशानियां जो हैं वो घेरे हुए हैं, हर तरफ परेशानियों ने डेरे लगाए हुए हैं, और आप वजीफ़े कर करके अमल कर करके आप तस्बीह पढ़ पढ़ के थक चुके हैं, तो ये 10 मुहर्रम का दिन आप ज़ाया ना करें। ये आज के दिन एक तस्बीह पढ़ लें, रिज़्क़ के बंद दरवाजे खुल जाएंगे। ये एक तस्बीह कर लें, रब्बुल आलमीन आप पर अपनी रहमतों का नज़ुल फरमा देगा। आपने भूल कर भी ये तस्बीह नहीं छोड़नी। छोटा सा अमल है, एक दिन का अमल है, आपने ये आज के दिन ही अमल करना है। अगर ये आपने अमल ना किया तो पूरा साल सिवाय पछतावे के आपके पास कुछ नहीं रहेगा। तो लिहाजा आपने ये अमल ज़रूर करना है। अपने कारोबार को छोड़कर, मसरूफियात को छोड़कर आपने ये अमल लाजमी करना है। अगर एक दिन का अमल करने से ज़िंदगी के अंदर बहार आ जाए, पैसा ही पैसा हो जाए, खुशियाँ ही खुशियाँ हो जाएं, बहारें ही बहारें हो जाएं, तो फिर ये कोई मुश्किल अमल नहीं है। ये ऐसा अमल है कि अगर आप करेंगे तो रब्बुल आलमीन आपकी किस्मत के अंदर पैसा, रिज़्क़, दौलत आपका मुक़द्दर बन जाएगी।
آپ کا مقدر چمک اٹھے گا، قسمت کا ستارہ چمک جائے گا، پریشانیوں سے آپ کو نجات مل جائے گی، رب العالمین آپ کو مستجاب الدعوات فرما دے گا، یعنی آپ جو دعا مانگیں گے آپ کی ہر دعا رب العالمین قبول فرما لے گا۔ ہم آپ کو لے چلتے ہیں وظیفے کی طرف، لیکن اس سے پہلے آپ سے چھوٹی سی گزارش ہے کہ اگر ابھی تک آپ نے ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں فرمایا تو ہمارے چینل کو ابھی سبسکرائب فرما دیجئے گا، تاکہ ہر آنے والے دن کا عمل، ہر آنے والے دن کی ویڈیو، ہر آنے والے دن کا وظیفہ جو ہے وہ آپ تک بر وقت پہنچتا رہے۔ اور آپ نے عمل کے بعد خصوصی دعا کرنی ہے امت مسلمہ کے لیے، بالخصوص فلسطین مسلمان بھائیوں کے لیے، کہ رب العالمین ہم تیری بارگاہ میں دعا کرتے ہیں، تجھے تیرے مقدس کلام کا واسطہ، نبی پاک علیہ السلام کی سیاہ زلفوں کا واسطہ، امام علی مقام کی شہادت کا واسطہ، رب کریم فلسطین کے مسلمانوں کو آزادی عطا فرما۔ اے رب کریم تجھے کعبۃ اللہ کی بہاروں کا واسطہ، کعبۃ اللہ کی در و دیوار کا واسطہ، کعبۃ اللہ جیسے مقدس گھر کا واسطہ، رب کریم فلسطین کے روتے ہوئے بچوں کی غیبی امداد فرما، ان کو آزادی والی زندگی عطا فرما۔ رب العالمین کی پاک بارگاہ میں آپ نے دعا کرنی ہے۔ تو چلتے ہیں ہم اپنے عمل کی طرف کہ آپ نے یہ وظیفہ کیسے کرنا ہے، آپ نے کون سا کام کرنا ہے۔ تو آپ نے سب سے پہلے درود پاک پڑھنا ہے، درود ابراہیمی آپ نے پڑھنا ہے۔ آج 10 محرم کا دن ہے، زیادہ سے زیادہ آپ کم از کم 1000 مرتبہ پڑھیں، 1000 مرتبہ پڑھیں۔ ویسے عمل شروع کرنے سے پہلے آپ نے 11 مرتبہ پڑھنا ہے۔ ثواب کی نیت سے درود پاک سماعت فرمائیے گا۔ اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ یہ اسی طرح آپ اس کو ہاتھ کی انگلیوں پر بھی پڑھ سکتے ہیں، تسبیح کے دانوں پر بھی آپ اس کو پڑھ سکتے ہیں۔ یہ آپ نے 11 مرتبہ درود پاک عمل شروع کرنے سے پہلے پڑھنا ہے، اور پھر آپ نے اس کے بعد سورۃ اخلاص شریف پڑھنی ہے، یعنی ثواب کی نیت سے سورۃ اخلاص شریف سماعت فرمائیے گا۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ قل هو اللہ احد اللہ الصمد اللہ الصمد اللہ الصمد اللہ الصمد۔ یہ اللہ الصمد آپ نے 9 مرتبہ پڑھنا ہے۔ ہر صورت یا جب بھی ایک دفعہ صورت پڑھنی ہے اس کو آپ نے 9 مرتبہ اس لفظ کو پڑھنا، اللہ الصمد۔ یہ 9 مرتبہ پڑھنے کے بعد پھر آپ نے پڑھنا ہے لم یلد ولم یولد ولم یکن لہ کفوا احد، یہ 1 مرتبہ ہوگی۔ پھر آپ نے سورۃ اخلاص شریف پڑھنی ہے، قل هو اللہ احد۔ جب اللہ الصمد پر آپ نے آنا ہے تو پھر آپ نے اس کو 9 مرتبہ پڑھنا ہے، اللہ الصمد اللہ الصمد۔ اسی طرح آپ اس کو ہاتھ کی انگلیوں پر یا تسبیح کے دانوں پر بھی آپ اس کو پڑھ سکتے ہیں۔ یہ آپ نے سورۃ اخلاص شریف 9 مرتبہ پڑھنی ہے، اور ہر مرتبہ جب اللہ الصمد سورۃ اخلاص پہ اللہ الصمد پہ آپ آئیں گے تو اس لفظ کو آپ نے 9 مرتبہ پڑھنا ہے۔ تو یہ 9 مرتبہ سورۃ اخلاص شریف پڑھنے کے بعد آپ نے پھر 11 مرتبہ درود پاک پڑھنا ہے جو ہم نے پہلے پڑھا ہے۔ تو یہ دوران عمل یہ آپ نے ظہر اور عصر کے درمیان کرنا ہے، یا فجر کی نماز کے بعد اگر ہو سکے تو بہت افضل ہے، ورنہ ظہر اور عصر کے درمیان آپ نے پڑھنا ہے۔ تو آپ نے پوری توجہ کے ساتھ، پورے دھیان کے ساتھ اپنے مال کے حقیقی پر پورا توکل کرتے ہوئے، یقین رکھتے ہوئے آپ نے یہ عمل کرنا ہے۔ اور دوران عمل آپ نے کسی سے کوئی بات نہیں کرنی، کسی سے کوئی دنیاوی گفتگو آپ نے نہیں کرنی۔ آپ نے مکمل توجہ کے ساتھ جو آپ کے دل کے اندر تمنا ہو، آرزو ہو، حاجت ہو، یعنی کہ رزق کی اگر حاجت ہو، دولت کی ہو، اگر کاروبار کی اگر تنگی ہو، اس کو آپ نے اپنے ذہن کے اندر رکھنا ہے، ذہن کے اندر رکھ کر آپ نے یہ عمل کرنا ہے۔ اور یہ عمل کرنے کے بعد پھر آپ نے دعائے عاشورہ پڑھنی ہے، یعنی کہ درود پاک پڑھنے کے بعد دعائے عاشورہ۔ نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کے پیارے نواسے حضرت امام زین العابدین رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ فرماتے ہیں کہ جس نے 1 مرتبہ سال کے اندر 10 محرم کو عاشورہ کے دن یہ دعا پڑھ لی، یہ
عاشورہ والی دعا پڑھ لی، یہ وظیفہ کر لیا تو پورا سال اس کو موت نہیں آئے گی۔ جس کو موت آنی ہوگی وہ یہ یعنی کہ دعائے عاشورہ نہیں پڑھے گا۔ دعائے عاشورہ آپ پڑھ سکتے ہیں، اگر آپ کے پاس نہیں ہے تو آپ ہمارے اسی یوٹیوب کی جو پکچر والا سین ہوتا ہے وہاں پہ جا کر آپ دعائے عاشورہ جو ہے وہ دیکھ کر پڑھ سکتے ہیں۔ دعائے عاشورہ آپ نے پڑھنی ہے، پوری توجہ کے ساتھ پڑھنے کے بعد پھر آپ نے دعا مانگنی ہے، اللہ رب العالمین کی پاک بارگاہ میں دعا مانگنی ہے۔ تو جو آپ دعا مانگیں گے، جو حاجت آپ کے دل کے اندر ہوگی، رب العالمین شام ہونے سے پہلے، غروب آفتاب سے پہلے رب العالمین آپ کی دعا کو قبول فرما لے گا، آپ کی ہر حاجت کو رب العالمین پورا فرما دے گا۔ یقیناً اگر یہ عمل کرنے کے بعد اگر آپ 1 لاکھ مانگیں گے تو رب العالمین آپ کو 70 لاکھ عطا فرمائے گا۔ یہ سورۃ اخلاص شریف کی پاور ہے، یہ اس کی طاقت ہے۔ اور آج کا دن ویسے بھی بڑا عظمتوں والا ہے، یہ 10 محرم کا دن ہے۔ 10 محرم کو ہی رب العالمین نے اسی مہینے کے اندر ہی حضرت نوح علیہ السلام کی کشتی کو جودی پہاڑ کے ساتھ کھڑا کیا، اس کے قریب کشتی کو کھڑا کیا۔ تو اسی یعنی کہ 10 محرم کو ہی کا ہی دن تھا کہ حضرت آدم علیہ السلام کی دعا قبول ہوئی۔ اسی روز رب العالمین نے زمین و آسمان کو اسی مہینے کے اندر بنایا۔ اسی دن ہی رب العالمین نے حضرت یوسف علیہ السلام کو قید سے رہائی عطا فرمائی۔ اسی دن کے اندر بہت زیادہ کام کیے ہیں رب العالمین نے، یعنی کہ یہ بڑا عظمتوں والا دن ہے، اس کی ایک بہت شان ہے، مقام ہے اس دن کا۔ اگر اس دن کا کوئی روزہ رکھتا ہے تو رب العالمین اس کے پورے سال کے روزوں کا ثواب عطا فرما دے، رب العالمین اس کے گناہوں کو معاف فرما دیتا ہے، دل کی نیک تمناؤں کو، نیک حاجتوں کو رب العالمین پورا فرما دیتا ہے۔ پیارے دوستو، آپ نے یہ 10 محرم کا عمل لازمی کرنا ہے۔ جس نے یہ عمل کر لیا وہ سمجھ لے کہ وہ مالا مال ہو گیا۔ امید کرتے ہیں کہ تمام دوست احباب کو یہ ہمارا عمل، یہ ہماری ویڈیو اچھی لگی ہوگی۔ اگر آپ کو یہ ہماری ویڈیو اچھی لگی ہے تو اپنی محبتوں کا اظہار لائک، شیئر اور کمنٹ کے ذریعے کیجئے گا۔ انشاءاللہ ملتے ہیں کسی نئی ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ و ناصر، والسلام۔